إن الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلما يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي الرجل مؤمنا ويصبح كافرا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگو اور دوستو اللہ پاک کی نعمتیں کروڑ ہا کروڑ نعمتیں اللہ کی نعمتوں کو نہ گنا جا سکتا ہے نہ احاطہ کیا جا سکتا ہے اتنی زیادہ اللہ کی نعمتیں ہیں اگر اللہ کی ان نعمتوں کو گننے کے لیے روئے زمین کو درخت ورق بنا دیا جائے سارے درختوں کو قلم بنا دیا جائے ساتوں دریاؤں کو سیاہی میں تبدیل کر دیا جائے اللہ رب العزت کی نعمتیں لکھنا شروع کیا جائے تو اللہ نے ارشاد فرمایا لکھتے لکھتے چلے جاؤ درخت بھی ختم ہو جائیں گے سیاہی بھی ختم ہو جائے گی اوراق بھی لکھے لکھے بھر جائیں گے ما نفدت کلمات اللہ اللہ کی نعمتیں ختم نہیں ہوں اللہ کی باتیں ختم نہیں ہوں گی اللہ کی ان نعمتوں میں سب سے بڑی جو نعمت ہے وہ ایمان کی نعمت ہے اللہ جن کو چاہتا ہے ان کو ایمان کی دولت دیتا ہے اور ایمان کی وہ عظیم دولت ہے اس کے مل جانے کے بعد موت تک بچا کر چلنا بہت بڑے کمال کی بات ہے ایمان ملنے کے بعد آدمی کو قدم بقدم ڈرتے بھی رہنا ہے اللہ کی رحمت سے پر امید بھی رہنا ہے الایمان بین الخوف والرجا ایمان خوف اور امید کے درمیان ہے خوف بھی ضروری ہے امید بھی ضروری ہے کیوں بندہ کوئی عمل جو دنیا میں کرتا ہے ایمان لانے کے بعد
عمل وہ نہیں پیش کرتا جو اللہ کے دربار کے شاہ نشان. عمل تو پیش ہو رہا ہے, وہ عمل پیش نہیں ہو رہا ہے جو خدا کی بارگاہ پیش ہونا چاہیے. اس لیے کوئی بھی آدمی عمل کرے, کوئی بھی نیکی کرے, کتنا ہی مجاہدہ کرے, کتنی ہی جان اور مال کی قربانی دے, وہ اللہ کی بارگاہ میں سمجھے بہت ہی کم ہوا بلکہ کچھ نہ ہوا. اور آپ غور کریں گے دنیا کی ہر چیز آدمی معیاری پسند کرتا ہے, اور انسان اپنی ذات میں خرابیوں اور خامیوں نقائص کا مجموعہ ہے. اس کا وجود ہی گندگی پر ہے, ناپاکی پر اس کا وجود ہے. انسان کی حقیقت کیا ہے؟ ایک صاحب معرفت بزرگ نے کہا ہے انسان کی حقیقت یہ ہے وہ گندگی کی دو پوٹلیاں اپنے پیٹ میں اٹھا کر پھرتا ہے. جسم کے رگ رگ میں گندا خون دوڑتا ہے, اگر وہ خون خارج ہو جائے تو پھر اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. اور خونوں کا جو مجموعہ ہے, منی کا خطرہ خارج ہو جائے تو اللہ کے گھر حاضر ہونے کے قابل نہیں رہتا. دنیا کی ہر چیز کو معیاری پسند کرتا ہے باوجود نقائص کا مجموعہ ہے, ناپاکیوں کا مجموعہ ہے. دنیا کی ہر چیز معیاری پسند کرتا ہے, کپڑے ہوں تو معیاری ہو, لباس ہو تو معیاری ہو, مکان ہو تو معیاری ہو, سواری ہو تو معیاری ہو, حتیٰ کہ روز مرہ ترکاری لینے کے لیے بھی جاتا ہے تو پلٹ پلٹ کر دیکھتا ہے اس میں کوئی نقص تو نہیں ہے. نقص والی اگر ترکاری نظر آتی ہے تو لینے کی طرف توجہ اس کی ہوتی ہی نہیں. تو جو انسان روزے مر رہا کوئی بھی نقص اور عیب دیکھتا ہے ترکاری میں تو وہ لینے کے قابل نہیں ہے, رد کر دیتا ہے, اٹھا کر پھینک دیتا ہے. کبھی یہ سوچا اللہ تو نقائص سے پاک ہیں, عیوب سے پاک ہیں, خامیوں سے پاک ہیں, خرابیوں سے پاک ہیں, اس اللہ کی بارگاہ جو میں عمل پیش کر رہا ہوں وہ کتنا معیاری ہے؟ وہ کتنا اخلاص والا ہے؟ وہ کتنا اعلیٰ درجے کی کمال والی عبادت ہے؟ اسی لیے ہم کو سبق سکھایا گیا, بندہ اتنا کچھ مجاہدہ کر کے اللہ کے گھر آتا ہے, نماز میں حاضری دیتا ہے, خدا کی بارگاہ غلاموں کی طرح کھڑا ہو کر اللہ اکبر کی صدا بلند کرتا ہے, پھر غلاموں کی طرح ہاتھ بنتا ہے, پھر غلاموں کی طرح عاجزی کے ساتھ اللہ کی تعریف اور تحمید اور ثنا خوانی کرتا ہے, پھر ان کے کلام کی صورتیں پڑھتا ہے, اس کی بارگاہ اپنے جسم کو جھکا کر کہتا ہے اے اللہ میں تیرے در کا ایک ناقص بندہ ہوں, سبحان ربی العظیم,
میرا پروردگار پاک ہے، وہ بڑی عظمتوں والا ہے۔ پھر سجدے میں اپنی ناک کو، وہ ناک جس پر اس کو فخر ہے، وہ ناک معاشرے میں اس کی شہرت کی وجہ سے عزت ہے، وہ چہرہ جس کی معرفت میں اس کا اعلیٰ مقام ہے، خدا کی بارگاہ جھکا کر سبحان ربی العلیٰ، اے پروردگار میں کمزور بندہ ہوں، میں تیری بارگاہ اپنی پیشانی اور ناک کو رگڑتا ہوں، رگڑنے کے باوجود میرے رب کا حق ادا نہ ہوا، وہ میرا رب بلند و بالا ہے۔ سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العلیٰ۔ ایک سجدے سے جی نہیں بھرتا، پلٹ کر دوسرا سجدہ کرتا۔ آخر میں کیا کہتا ہے؟ اللہ کی التحیات پڑھتا ہے، نبی کی بارگاہ، اللہ کی بارگاہ نبی پر درود کے بھیجنے کی درخواست کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد آخ کہتا ہے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا۔ مولا تیری بارگاہ میں نے نماز کیا پڑھی، میں نے تو بڑا ظلم کیا، ہائے ہائے کیا سبق سکھایا گیا ہمیں، کوئی بھی عبادت کرو سمجھو مجھ سے کچھ نہیں ہوا۔ اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے باری تعالیٰ میں نے اپنے آپ پر بڑا ظلم کیا۔ یہ نہیں کہہ رہا آپ کے خاطر آیا، آپ کے خاطر وضو کیا، آپ کے خاطر کھڑا ہو گیا، قمت لک قیاما وقعدت لک قعودا ورکعت لک رکوعا وسجدت لک سجودا، آپ کے لیے رکوع کیا، آپ کے لیے سجدہ کیا، کوئی حوالہ نہیں۔ کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ یہ رہا ہے، مولا نماز کیا پڑھی، میں نے تو بہت بڑا ظلم کیا، جیسی تیسی ہے، فاغفر لی مغفرہ، معاف کر دیجئے، قبول کر لیجئے، انکا انت الغفور الرحیم، بے شک آپ بخشنے والے، بڑے رحم کرنے والے، بخشنے والے، رحم کرنے والے۔ اسی لیے تمام انبیاء، تمام صحابہ، تمام اولیاء، تمام اقطاب، تمام صوفیہ، تمام ازکیہ، سب کے زبان پہ یہی جملہ تھا، ساری زندگی عبادت کرنے کے باوجود، ما عبدناک حق عبادتک وما عرفناک حق معرفتک، مولا تیری جیسی بندگی کا حق تھا ہم سے ادا نہ ہوا۔ دنیا میں ہر چیز کو پہچانا، ہر رشتے کو پہچانا، نہیں پہچانا تو تیرے رشتے کو نہیں پہچانا۔ ایمان جب آئے تو یہ خوف پیدا ہو، کرتا بھی رہے ڈرتا بھی رہے، کرتا بھی رہے ڈرتا بھی رہے۔ اگر یہ سمجھا میں نے کچھ کیا ہے، میں نے کچھ کیا ہے، پر جب نظر آتی ہے، نظر پڑتی ہے، تو سمجھو یہ محبوبیت کی علامت نہیں ہے، یہ مردودیت کی علامت۔ ہائے ہائے اللہ کے محبوب بندوں نے کیا کچھ کیا، اس کے باوجود کہتے تھے مجھ سے کچھ نہ ہوا۔ ایمان کا جو تقاضا تھا وہ پورا نہیں ہو سکا۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے دین کا اتنا بڑا کام اللہ پاک نے لیا ہے، قرآن اور حدیث میں راس مشغول ہو کر رات بھر تک مسائل جو ہے امت کے لیے نکال نکال کر پیش کرتے تھے، نوافل کا اہتمام اس قدر ہوتا تھا۔ اللہ اکبر، راتوں کی تہجد میں امام اعظم کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے، مستقل جو ہے قیام میں قرآن کا بڑا حصہ پڑھتے تھے۔ جن کی وفات کے بعد ایک بچے نے اپنے باپ سے کہا، ابو اس دیوڑی سے ایک ستون نظر آتا تھا،
آج وہ ستون نظر نہیں آ رہا ہے. فرمایا بیٹا وہ ستون نہیں تھا, وہ دراصل ابو حنیفہ اللہ کی بارگاہ میں قیام میں کھڑا ہوتا تھا, وہ اللہ کو پیارا ہو گیا. جن کی راتوں کی شب بیداری کا حال یہ تھا دین کے لیے, دین کے مسائل کے لیے, جب ان کا انتقال ہوا تو والدہ نے بیٹے کو دیکھ کر رونے لگی, ماں زندہ تھیں بیٹا اللہ کو پیارا ہو گیا. کسی نے کہا کہ آپ رو رہے ہیں بیٹے کی وفات پر, کہنے لگے میں بیٹے کی وفات پر نہیں رو رہی ہوں, مجھے رونا اس لیے آ رہا ہے کہ آج میں اپنے بیٹے کو سوتا ہوا دیکھ رہی. اللہ نے 40 حج نصیب فرمائے, کئی حج پیدل فرمائے, زندگی کا آخری سفر سفر حج ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو اندر ضمیر جھنجوڑ کر کہنے لگا, ابو حنیفہ تیری زندگی کا یہ آخری سفر ہے, مانگ لے اپنے مولا سے. طواف وداع کے بعد غلاف کعبہ پکڑ کر کیا کہہ رہے ہیں, ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق. فرما رہے مولا کوئی ایسی نیکی نہیں ہے جو تیری بارگاہ پیش کر سکوں, میرا دامن نیکیوں سے خالی ہے, کوئی چیز ہے جو تیری بارگاہ پیش کر سکتا ہوں؟ ہاتھ کو داڑھی پر پھیرتے ہوئے فرمانے لگے مولا یہ داڑھی اسلام میں سفید ہوئی ہے, اس کی لاج رکھتے ہوئے تو میری مغفرت فرما. ہائے ہائے عبادتوں کا کوئی حوالہ نہیں, وہ عبادت کیا عبادت جس میں نقص ہی نقص ہے. ہائے ہائے اما جان حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جب پوچھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اے اللہ کے رسول لیلۃ القدر جب پاؤں تو میں اللہ سے کیا مانگوں, اللہ سے کیا مانگوں, کن کن چیزوں کا حوالہ پیش کر کے پروردگار کے سامنے دعا کروں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا عائشہ کسی عبادت کا کیا حوالہ دے گی تو, بس اللہ سے یہ کہہ دے اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی, بے شک اے اللہ آپ معاف کرنے والے ہیں, معافی کو پسند کرتے ہیں, اپنے کرم سے آپ میری معافی کو قبول کر لیجئے, معاف کر دیجیے. الایمان بین الخوف والرجاء, خوف کرتے بھی رہنا ہے ڈرتے بھی رہنا ہے. اللہ اکبر, خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھیک مانگتے تھے اللہم انی اسألوک حسن الخاتمہ, اے اللہ میری زندگی کا آخری مرحلہ ہو تو حسن خاتمہ پر ہو. جب پیغمبر ہی اللہ کی بارگاہ ایسی بھیک مانگتے تھے تو ہما اور شما کا کیا کہنا ہے. اس لیے بھائیو ایمان سب سے بڑی دولت ہے. ہاں کرتے بھی رہنا ہے ڈرتے بھی رہنا ہے, میں نے یہ کیا ایسا کیا اتنا کیا, کبھی ایسی بات اللہ کی طرف انتساب کر کے کہنا بھائیو بڑے خطرے کی گھڑی ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرما, ہم سب کی حفاظت فرما. اسی لیے اللہ تعالیٰ کو ایمان پسند ہے. پورے قرآن میں کتنے لاڑ اور پیار سے یاد کیا, یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین اسلموا نہیں فرمایا, یا ایھا الذین تصلوا صلاۃ نہیں فرمایا, یا ایھا الذین تؤدوا زکاۃ نہیں فرمایا. اے زکوٰۃ دینے والو, اے روزہ رکھنے والو,
اے نماز پڑھنے والو، جگہ جگہ خدا کو ایمان پسند ہے، ایمان اللہ کو بہت پسند ہے۔ بڑے لاڑ سے پورے قرآن میں یاد کیا، یا ایھا الذین آمنو، اے وہ لوگو، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، جو ایمان لائے ہو۔ معلوم یہ ہوا اللہ کو ایمان بہت پسند ہے۔ کلمہ گو کتنا ہی کیوں نہ ہو، مومن اللہ کو بہت پسندیدہ ہے۔ اسی لیے علماء نے فرمایا، اگر کوئی شخص کسی مومن کو یہ کہہ کر تانا مارے کہ بھائی یہ مومن سے تو فلاں دھیڑ بہتر ہے، تو اس کے ایمان کا خطرہ ہے۔ فلاں مومن سے فلاں کافر بہتر ہے اگر کہتا ہے، تو اس کے ایمان کے جانے کا خطرہ ہے۔ ایمان بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی نظر، یاد رکھنا، ایمان بڑی نعمت ہے، اس سے بڑھ کر مومن اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ حدیثوں سے یہ بات ملتی ہے، ہر چیز کا ایک جسم ہے اور ایک روح ہے، ہمارا بھی ایک جسم ہے اور ہماری بھی ایک روح ہے۔ ہماری جو روح ہے اس کی مثال سوار کی ہے، ہمارا جو جسم ہے وہ سواری کی ہے۔ سواریاں بدلتی ہیں، سوار نہیں بدلتا۔ جسم بدل جاتا ہے، روح نہیں بدلتی۔ قرآن مجید میں کہا گیا کلما نزدت بدلناہم جلودا غیرہا، سواری تو عدل بدل ہوتی رہتی ہے، جہنم میں ڈالے جلے پھر سواری دوسری، مگر روح تو وہی ہے۔ یاد رکھنا، دنیا کا بھی ایک جسم ہے اور دنیا کی بھی ایک روح ہے۔ جب انسان کی روح نکل جاتی ہے، خواہ کتنا ہی خوبصورت جسم ہو، دھڑلے سے زمین پر گر کر ایک لاشا بن جاتا ہے۔ معلوم یہ ہوا روح اصل ہے، جسم تابع ہے۔ دنیا کے سارے نقشے جو کچھ ہیں وہ جسم سواری کے تقاضے ہیں۔ دنیا محدود ہے، یہ سواری محدود ہے، سواری کے تقاضے بھی محدود ہیں۔ سوار ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا، اس کے تقاضے بھی لامحدود ہیں۔ ایسے ہی دنیا، دنیا کا ایک جسم ہے جو ساتوں آسمان، ساتوں زمین، جو کچھ اس کے درمیان نظر آ رہا ہے، یہ دنیا کا ظاہر جسم ہے۔ اس کی روح کون ہے؟ ایک مومن کا دنیا میں باقی رہنا، اس کا اللہ اللہ کہنا، یہ ساتوں آسمان، ساتوں زمین، جو کچھ اس کے درمیان ہے، یہ اس کی روح ہے۔ جب ایک بھی مومن اس دنیا میں نہیں رہے گا، وہ آخری مومن اس دنیا سے نکل جائے گا، تو بس دنیا پکو موت آئے گی، جو اللہ پاک نے قرآن مجید میں بتلا دیا، اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ۔ سارا دنیا کا نظام تباہ و برباد ہو جائے گا۔ سمجھو ایک مومن کا اللہ کی نظر میں کیا مقام ہے، ایک مومن کے ایمان کا اللہ کے پاس کیا مقام ہے۔ جب تک مومن ہے، دنیا کی روح باقی ہے، جب مومن نہیں ہے، دنیا کی روح ختم۔ اتنا بڑا ہے ایمان۔ آج اس ایمان کی یہ ڈکیتیاں چل رہی ہیں، آج امت مسلمہ کی بہت بڑی تعداد مرتد ہوتی جا رہی،
ہاں جو قوم اپنا شیوا بدل دیتی ہے خدا کے فیصلے بھی بدل جاتے. اس قوم کو اللہ نے امت دعوت بنا کر اٹھایا ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. تمہیں ایک بڑی جماعت ہونی چاہیے. علماء جانتے ہیں امتن کی تنوین تعظیم کے لیے بھی آتی ہے. تمہیں ایک بڑی جماعت ہونی چاہیے جو لوگوں کو نیکی کی طرف بلائے, برائیوں سے روکے. اور یاد رکھنا, اللہ پاک نے اس امت کے ہر ہر فرد کو دنیا میں پیدا ہوتے ہی امت دعوت کی نسبت سے جوڑ دیا. کسی بھی امت میں اذان نہیں تھی. بچہ پیدا ہوتے ہی کان میں اذان دینا کسی بھی امت میں یہ شیوا نہیں تھا سوائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے. ہر پیدا ہونے والا بچہ, ہر پیدا ہونے والی بچی داہنے کان میں اذان, بائیں کان میں اقامت. کیا مطلب ہے؟ کیا بچہ اذان کو سمجھتا ہے, اقامت کو سمجھتا ہے؟ پھر اذان کیوں دی جاتی, اذان کیوں دی جاتی؟ یہودی کا بچہ جب پیدا ہوتا تو زعفرانی ایک ململ کے کپڑے میں زعفران سے رنگا رنگ کر اس کپڑے کو پہنا دیا جاتا کہ یہ اب پکا یہودی ہے. پکا یہودی ہے. اس امت کا فرد دین اور ایمان سے نہ پھر جائے اس کے لیے اس کے کان میں, ایک کان میں اذان اور ایک کان میں اقامت کہہ کر امت محمدیہ میں, امت دعوت میں اس کو شریک کیا جاتا ہے کہ یہ شخص اب امت کا داعی فرد بن چکا ہے. اور اذان تو جانتے ہیں سب سے بڑی دعوت ہے. اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ والصلاۃ القائمہ. پوری پوری دعوت اذان ہے, پوری پوری دعوت ہی اذان ہے کہ اللہ نے اس امت کو امت دعوت بنایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جاتے ہوئے ہر ہر امتی کو احساس دلایا, بلغوا عنی ولو آیا, دنیا سے میں جا رہا ہوں, دین کی محنت اور دعوت کا کام تمہارے ذمے ہے. اگر تمہارا کلمہ صحیح ہے تو امت کے افراد کے کلمہ صحیح کرنے کی محنت کرو. الا فليبلغ الشاهد الغائب منكم. آگاہ ہو جاؤ, آگاہ ہو جاؤ, تم میں سے جو حاضر ہے وہ غائب تک میرے دین کے پیغام کو پہنچا. یہ اللہ کے نبی نے بھی ہم سے عہد و پیمان لیا. قرآن مجید میں ایک اللہ نے صاف فرمایا, اے امت محمد اپنے مقام کو پہچانو, تم معمولی امت نہ ہو, تمہاری ماں تم معمولی امت نہیں ہو. کنتم خیر امہ, تم کو بہترین مقام دیا گیا, تم ہی بہترین امت. بہترین امت ہونے کا خطاب بہتر کارنامے پہ ہوتا ہے. بہتر کارنامے پر ہوتا ہے. کارنامے پر تو انعام ملتا ہے, نوبل جو پرائز ملتا ہے تو بڑی سے بڑی محنت, بڑے سے بڑے مجاہدے پر ملتا ہے.
اللہ نے فرمایا یہ سب سے بڑا تمہیں جو عنوان دیا جا رہا ہے، سب سے بڑا مقام دیا جا رہا ہے، کسی بھی امت کو میں نے خیر امت نہیں کہا سوائے اس امت کے، تمہارا بڑا کام ہے کہ تم جہاں بھی رہو دائی کی حیثیت سے زندگی گزارو، دائی کی حیثیت سے زندگی گزارو، کہ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم لوگوں کو نیکی کا حکم کرو اور برائیوں سے روکو. جب امت اپنی امت دعوت کے فریضے کو بھلا دیتی ہے اور اس کی محنت کو چھوڑ دیتی ہے اور دائی ہونے کا احساس ختم ہو جاتا ہے، جہاں بھی ہو یہ اللہ کا جہاں بندہ ہے، نبی کا امتی ہے اور امتی ہے، دائی امتی ہے، احساس جب ختم ہو جاتا ہے دعوت کی ذمہ داریوں سے، آدمی جی چرانے لگتا ہے. خدا نے تنبیہ بھی فرمائی وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ، اگر تم منہ پھیر لوگے ذمہ داریوں سے تو پھر یاد رکھو میں تمہاری جگہ دوسری قوموں کو کھڑا کر دوں گا، تم دین اور اسلام سے نکل کر کسی دوسرے مذہب میں چلے جاؤ. آج یہ ہو رہا ہے، آج ہمارے ایمان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، امت مسلمہ کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اور دن بدن آنے والی خبروں میں بہت بڑی تعداد ہزاروں بچیوں کے دین اسلام سے مرتد ہونے کی خبریں آ رہی ہیں. بہت بڑے دکھ کی بات ہے، بہت بڑے تکلیف کی بات ہے. جو مسلمان آیا تھا دنیا میں دعوت دے کر دوسری قوموں کو دین اسلام کی طرف بلانے کے لیے، دعوت کی ذمہ داری کو نہیں سمجھا، اللہ نے اس کو ایسے بنا دیا کہ اپنے مقصد ہی کو بھلا دیے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، نہ ہو جاؤ تم ان لوگوں کی طرح جن کو اللہ نے بھلا دیا کہ اپنی حیثیت کیا ہے. وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، یہ سچے ایمان والے نہیں، فاسق و فاجر لوگ ہیں، فاسق و فاجر لوگ. تو بھائیو یہ دعوت کی بھاری ذمہ داری امت مسلمہ کے کندھے پر ہے، اور قرآن کہتا ہے بڑی تعداد تمہاری دعوت پر کھڑی ہونا چاہیے. آج پوری امت میں سے کتنی امت دعوت پر کھڑی ہوئی؟ اللہ ہم سب کو ذمہ داریوں کا احساس پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بڑی بھاری ذمہ داری ہے بھائیو. اللہ کے نبی نے اسی لیے فرمایا لوگوں آخری زمانہ جب آئے گا فتنے ابھریں گے، فتنے کچھ داخلی بھی ہوں گے، فتنے کچھ خارجی بھی ہوں گے، کچھ باہر سے بھی فتنے آئیں گے، کچھ اندر سے بھی فتنے آئیں گے. اپنے ایمان کو پھر چاروں طرف سے بچانا بہت ضروری ہے. اگر اس میں غفلت کرو گے تم کو پتہ بھی نہیں چلے گا تمہارے سینے سے ایمان چلا گیا ہوگا اور تم سمجھ رہے ہو اپنے کو مومن. اللہ کے نبی کے ارشاد ہیں، حضور کے کلمات ہیں. آپ نے فرمایا بعدرو بالاعمال فتنا، لوگوں فتنوں کا دور میں اعمال کی طرف توجہ دو، اعمال دین کی طرف توجہ دو، اعمال دعوت کی طرف توجہ دو. کا قطع اللیل مظلما، فتنے امت پر ایسے تابڑ توڑ آتے چلے جائیں گے جیسے بارش کے برسات کے جو خطرات ہیں، یہ کے بعد دیگر برستے چلے جائیں گے، امت فتنوں میں گر جائے گی. حال کیا ہوگا؟ یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا، صبح کو تو مومن تھا شام تک کافر ہو جائے گا. وَيُمْسِ الرَّجُلُ مُؤْمِنًا وَيُصْبِحُ كَافِرًا، شام کو تو ایمان والا تھا لیکن صبح ہوتے ہی کافر ہو گئے. آج یہ دور چل رہا ہے بھائیو،
یہ دور چل رہا ہے، دعوت کی بڑی بھاری ذمہ داری ہمارے کندھوں پر سوار ہونے والی، اس کا احساس ہمارے اپنے اندرون میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اگر اس ذمہ داری کو ہم نے نہیں سمجھا پھر خدا کے یہاں بہت خطرناک گرفت ہونے والی. دعوت کے تقاضے پہلے تقاضوں سے کہیں زیادہ بڑھ گئے. گشتوں میں جو زور تھی، جو قوت تھی، جو طاقت تھی، محلہ محلہ، گلی گلی، کوچا کوچا، آج وہ اس کی برکتوں سے ایمان تو کم از کم محفوظ رہتے تھے. جب سے امت مسلمہ کی کثرت سے گشتہ اور گھر سروے کرنے اور لوگوں کے پاس منت اور سماجت کرنے کی محنتوں میں کمی آ گئی، شہروں کے گلیوں گلیوں کے لوگ مرتد ہوتے چلے جا رہے. دیہاتوں کا تو حال پوچھو ہی مت، شہروں کا حال تباہ ہو گیا. ایک ایسی رپورٹ سامنے آئی ہے، رمضان جیسے مبارک مہینے میں 28 بچیاں دین اسلام کو چھوڑ کر کفر کو قبول کر کے غیروں کے ساتھ شادی کی ہیں. رمضان المبارک جیسے قیمتی مہینے کے اندر کی بات ہے، کوئی باہر کی بات نہیں، شہر کی بات ہے، شہر کی بات ہے. ذمہ داری کس کی ہے؟ کیا آسمان سے جبریل کے آنے کا انتظار ہے، یا فرشتوں کے کسی جماعت کے اتر کر گھر گھر دستک دینے کی ذمہ داری ان پر ہے؟ بھائیو، بہت طلب اور تڑپ کا موقع آیا، راتوں میں رونے والوں کی کمی ہو گئی، اللہ کی بارگاہ آنسو بہانے والوں کی کمی ہو گئی، ان مخلص بندوں کی کمی ہو گئی جن کے اخلاص کی برکت سے محلے محلے کھڑے ہوتے تھے، اٹھ جاتے تھے. ان کے صورتوں کو دیکھ کر ایمان کی حفاظت ہوتی تھی، ان کے چلنے سے ان محلوں کے اندر ایمان کی ہوائیں چلتی تھیں. آج ان مخلصین کی کمی ہوتی چلی جا رہی. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرمایا، اخلاص کے ساتھ چلو، ذرا بھی ریاکاری آئے گی سوائے تباہی کے کوئی اور راستہ نہیں. کسی بھی عمل میں آگے رہو تو اخلاص کے ساتھ رہو. تمہارا کوئی بھی عمل کسی کو دکھانے کے خاطر کیا، کوئی بھی عمل کے ادنا درجے کے جو ہے اس کے اندر دوسرے کو دکھانے کا جذبہ پیدا ہوا، تو تم ایمان کے حد سے نکل کر تم عمل شرک میں مبتلا ہو گئے. کیونکہ اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے، غیر اللہ کی رضا مقصود ہے. جو عمل غیر اللہ کے لیے کیا جاتا ہے وہ توحید والا عمل نہیں، وہ شرک والا عمل ہوتا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الریاء شرک، دکھاوا شرک ہے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا، الجاہلون کلہم ہالکون الا العالمون، سارے جاہل جہالت کی وجہ سے ہلاکت میں پڑے ہوئے. اسی لیے کہا جاتا ہے علم ذکر ضروری ہے، ایسا اتنا علم تو ضروری ہے جس میں حلال حرام کی تمیز ہو. بس دنیا کی ہوس ایسی ہے ایسی ہے، ہر کاروبار کے پیچھے مسلمان بھاگ رہا ہے، نہ حلال کی تمیز ہے نہ حرام کی تمیز. اور تو اور دور کی بات ہے، دین کے کام کرنے والوں کے اندر سے بھی یہ ذوق ختم ہو رہا ہے، دوسروں کا کیا کہنا. اس لیے علم سیکھنا بہت ضروری ہے. حدیث میں فرمایا گیا، الجاہلون کلہم ہالکون الا العالمون، جاہل لوگ اگر علم نہیں سیکھے، حلال اور حرام کی تمیز نہیں ہے، تو ہلاکت کے کسی بھی گڑے میں جا کر پڑ جائے، اللہ کو کوئی پرواہ نہیں. الا العالمون، وہی بچیں گے جو جاننے والے ہیں. پھر جاننا کافی نہیں نجات کے لیے، جاننا صرف کافی ہوتا نجات کے لیے تو ابلیس کی بھی نجات ہو جاتی تھی. عمل ضروری ہے، صرف ایمان ایمان کی باتوں سے کام چلنے والا نہیں ہے، عمل ضروری ہے.
इसीलिए कुरान ने जगह जगह क्या कहा, इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति उलाइका अस्हाबुल जन्ना हुम फीहा खालिदून। ईमान भी जरूरी, अमल साले भी जरूरी। ईमान भी जरूरी, अमल साले जरूरी है। इल्म तो मिल गया, अमल नहीं है तो भी ये भी हलाकत के गड़े में पड़ने वाले। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लालिमून कुल्लुहुम हालिकून इल्लल आमिलून। इल्म वाले भी हलाकत में है अगर जिंदगी में अमल ना हो। अमल तो है लेकिन इखलास नहीं है, अमल तो है लेकिन कोई गर्ज लगी हुई है, अमल तो है लेकिन कोई मफाद छुपा हुआ है, अमल तो है लेकिन किसी और को दिखाना मकसूद है। अल्लाह अल्लाह, हम सबकी हिफाजत फरमाए। हुजूर ने क्या फरमाया, वल्लामिलून कुल्लुहुम हालिकून इल्लल मुखलिसून। सारे अमल वाले खा अमल बड़ा कर रहे हो, छोटा कर रहे हो, दीन का छोटा काम, दीन का बड़ा काम, बड़ी से बड़ी कुर्बानियां दे रहे हो, अगर इखलास नहीं है तो वो भी हलाकत। वल मुखलिसून अला खतर। इखलास वाले हर वक्त खतरे में है, पीछे शैतान लगा हुआ है। इसीलिए अल्लाह वाले फरमाते हैं, हमारे ईमान के दो डाकू हैं, हमारे ईमान के दो डाकू हैं, एक हमारा अपना नफ्स है, दूसरा शैतान है। कभी भी नफसानियत में मुब्तला नहीं होना। जिक्र के जरिए अपने नफ्स का तज़किया करो। जब जिक्रुल्लाह के जरिए दिल की गंदगी साफ होती रहेगी, अल्लाह की मोहब्बत जैसी बढ़ती जाएगी, आदमी इखलास के साथ दीन का काम करेगा। आज हमारा जिक्र चाय पीने बिस्किट खाने में लग गया, हमारा कहाँ है जिक्र। दावत जो खुली है और दावत की जो नेमत मिली है वो जिक्रुल्लाह की बरकत से मिली है। हज़रत मौलाना इलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ने लिसानन ज़ाकिरन की दौलत दी थी, ऐसी ज़ुबान हमेशा ज़िक्र में मशगूल होती थी। और क़ुरान ने साफ कहा, ईमान वालों सुबह शाम मेरी तस्बीह करो। कहाँ ज़िक्र है? ज़िक्र में वो खुलूस कहाँ है? ज़िक्र में वो तवज्जो कहाँ है? जिक्र करते हुए जुबान पर अल्लाह की कलिमात के कहते हुए जो लज्जत मिलना चाहिए वो कहां नसीब है? तो भाइयों, इखलास वाले बनना है, और इखलास आने के लिए रिया से बचना है, और रियाकारी से बचने के लिए अल्लाह की मोहब्बत दिल में उतर जाए, अल्लाह अल्लाह का जिक्र कसरत से करना है। तीन तस्बीहात को अपने लिए फर्ज आयन समझो, क्योंकि अल्लाह का कानून है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाहा ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। ईमान वालों, तुम कसरत से अल्लाह को याद करो। कसरत कह रहे अल्लाह मियाँ, यहाँ खिल्लत भी नहीं है याद करने में। कसरत किसको कहते हैं? 24 घंटे की जिंदगी में 13 घंटे जिक्र है, अल्लाह की याद में दिल मशगूल है, तो वो कसरत से याद करना हुआ। अल्लाह हम सबको हिदायत अता फरमाए, अल्लाह हम सबको माफ़ फरमाए। भाइयों, बहुत ज़रूरी है अपने अंदरून में इखलास की दौलत पैदा करना। और याद रखना, शैतान ने भी कसम खाई है, अल्लाह तेरे सब बंदों को भटका सकता हूँ लेकिन तेरे मुखलिस बंदों को नहीं भटका सकता। आदमी समझता है मैं दीन का काम कर रहा हूँ,
لیکن اندرون میں ایسا بیماری کا جرثومہ ہوتا ہے کہ وہ اخلاص کی دولت سے نکل کر شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے. میں کوئی اور چیز نہیں پیش کروں, قرآن پیش کروں, میرے مولا کا کلام پیش کروں. شیطان نے قسم کھائی اللہ کے سامنے, ثم لا آتینہم من بین ایدیہم, اے اللہ تیرے بندوں کو نہیں چھوڑوں گا میں, بھٹکاؤں گا سامنے سے. وعن ایمانہم, دائیں سے بھٹکاؤں گا. وعن شمائلہم, بائیں سے بھٹکاؤں گا, ایسا بھٹکاؤں گا. ولا تجد اکثرهم شاکرین, تیرے سارے بندوں کو ناشکرا بنا کے چھوڑ دو. اللہ نے بھی کہہ دیا, قال اخرج منها مذموما مدحورا, کمبخت ابلیس نکل یہاں سے, ذلیل ہو کر نکل. لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين, تجھے بھی اور تیرے ساتھ جو تیرے پیچھے چلنے والے سب کو جہنم میں ڈھکیل دوں گا, میں کسی کی پرواہ نہیں کروں. اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. بہت ضروری ہے بھائیو, میں کہہ رہا تھا کہ ابلیس نے یہ تک کہہ دیا, لَأُغْوِيَنَّهُمْ مَجْمَعِينَ, اے اللہ سب کو بھٹکا کے چھوڑوں گا, إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, تیرے جو مخلص بندے ہوں گے ان پر میرا داؤ نہیں چلے گا. اس لئے ہمارے بڑے کہتے ہیں اخلاص بہت ضروری ہے. اخلاص بڑی محنتوں بڑی قربانیوں سے آتا ہے. اخلاص کا رنگ چڑھنے کے لیے قربانی چاہیے. سب کچھ کرنے کے بعد اس بات کا احساس ہو کہ مجھ سے کچھ نہ ہوا, ہوا تو اس میں وہ اخلاص نہیں رہا جو اخلاص مطلوب ہے. آپ پوری آپ دیکھیے, حج کتنی بڑی عبادت کرنے کے بعد کہا گیا ایمان والوں سے, فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. اتنی بڑی عبادت کرنے کے باوجود اپنے مولا کو بھی کثرت سے یاد کرو, جیسا تمہارا عمل ہونا چاہیے تھا ویسے نہیں. ہمارے بڑے بھی گش کرنے کے بعد استغفار کی تعلیم ہے. وہ محنت نہیں ہوئی جو محنت ہونا چاہیے, وہ فکر نہیں ہوئی جو فکر ہونا چاہیے, وہ دعوت نہیں ہوئی جو دعوت ہونی چاہیے. ہمیشہ آدمی اپنی کمزوریوں پر نظر رہے گا تو پھر کسی بھی کمزوری پر اس کی نظر نہیں جائے گی. اس لیے بھائیوں بہت ضروری ہے, آج کے زمانے میں خوب گشتیں کرنے کی ضرورت ہے. گھروں کا پورا سروے ہو, کہاں کہاں ایمان کے حملے ہو رہے ہیں. جب تک امت جاگے گی نہیں, محلوں میں رو رو کر خدا سے ادھر لے کر ادھر جانے کا مزاج پیدا کرو. ترتیب دعوت کی, مزاج نبوت, منہج نبوت یہی تھی. راتوں میں خدا کی بارگاہ کھڑے ہو کر لیتے تھے, ادھر مخلوق میں دیتے تھے. جب لیا ہی نہیں تو دیں گے کیا؟ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. حضرات صحابہ سے جو اللہ نے دین کا کام لیا ہے, ہر ہر صحابی روزانہ ایک منزل کی قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے, بہت سا حصہ تہجد میں پڑھتے تھے. اے میرے محبوب کھڑے ہو جاؤ, راتوں میں نصف رات یا اس سے کم یا اس میں کبھی اضافہ کر کے خوب جو ہے تلاوت قرآن کی ترتیل سے کرو. اِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا, دن میں بہت سے گشت کے کام ہیں آپ کو, یہاں سے لے لو ادھر دے دو. اس لیے آج امت کی ان حالات پر راتوں میں اٹھ کر رو,
نہیں معلوم کسی کے آنسو اللہ کو پسند آ جائے، خدا اس سے کام لے لے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، ہم میں کوئی طاقت نہیں ہے نیکی کرنے کی جب تک خدا کا فضل نہ ہو، خدا کا فضل نہ ہو۔ یاد رکھو، جو کچھ بھی ہم جنت میں جائیں گے عمل سے نہیں، اللہ کے فضل سے جائیں۔ کیوں؟ نیکی کرنے کی وہی قوت دیتے ہیں، گناہ سے بچنے کی وہی توفیق دیتے ہیں، ہر کام انہی کی توفیق سے ہوتا ہے۔ تو ان کے کہنے پر ہم نے عمل کیا ہے، تو پھر عمل ہمارا کہاں ہے؟ عمل کی دین بھی انہی کا تو دین ہے۔ حضور نے فرمایا، عمل فضل سے جاؤ گے، اپنے عمل سے نہیں جاؤ گے۔ حتیٰ کہ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ تو اللہ کے بخشے بخشائے نبی ہیں، خاتم النبیین والمرسلین ہیں، آپ کیسے جائیں گے؟ آپ نے فرمایا، واللہ محمد عربی جنت میں جائے گا تو اپنے عمل سے نہیں ہے، جائے گا تو مولا کے فضل سے جائے گا۔ اس لیے بھائیو، اللہ سے خوب تعلق، امت کے لیے رونے کا مزاج، جتنی چیزیں اللہ کے نبی علیہ السلام کی یہ سنت ہے۔ حضور پوچھتے تھے، شمائل ترمذی کی روایت ہے، پیغمبر پوچھتے تھے، آج کے حالات امت کے کیا ہیں؟ ان حالات میں پریشان کن حالات ہوتے تو حضور راتوں میں روتے تھے۔ یسألو عما عہد فی الناس، شمائل کی روایت ہے، یہ سنت ہے، لوگوں کے درمیان جو حالات آئے حضور اس سے پوچھتے تھے، معلوم کرتے تھے، پھر اس کے بعد خدا سے اپنا لو لگاتے تھے۔ اس لیے بھائیو، سوال 4 مہینے 40 دن کا نہیں ہے، سوال تو زندگیوں کا ہے، سوال تو زندگیوں کا ہے۔ یہ طے کر لو، بقول حضرت مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمت اللہ علیہ کے، اس امت کو دعوت کے 3 میدان دیے گئے۔ کتنے میدان بھائی؟ حضرت نے فرمایا، 3 میدان ہیں دعوت کے۔ یہ میدان میں سے کون سا میدان چھٹ رہا ہے جس سے ارتداد آ رہا ہے، ہم کو خود اندازہ لگے۔ پہلا میدان، ہر مسلمان کے لیے دعوت کا سب سے پہلا میدان اس کا اپنا گھر ہے۔ ہم نے دعوت کو وہی سمجھا جب باہر نکلیں گے تو دعوت دیں گے۔ ارے تم تو 24 گھنٹے کے دائی ہو، تمہارا عمل بھی دعوی دائی ہے، یہ نہیں کہ صرف اللہ کے راستے میں خروج میں دائی ہیں آپ۔ قرآن مجید میں 2 جگہ دھمکی سنائی گئی، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈراؤ۔ دوسرا کہا، کیا کہا؟ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے پورے گھرانے کو جہنم سے بچاؤ۔ کافروں کو نہیں کہہ رہے اللہ پاک، یہودیوں کو نہیں کہہ رہے ہیں، نصارہ کو نہیں کہہ رہے ہیں، ایمان والوں سے کہہ رہے ہیں، اگر تم ایمان کے مطابق عمل نہیں کرے، خالی تمہارا ایمان تم کو جنت میں لے جانے والا نہیں ہے، اگر اعمال سے تمہاری اولاد کوری ہو جاتی ہے تو جہنم کے ہم حوالے کر دیں۔ اس سے بچنا ہے، ڈراؤ گھرانے کو۔ ہمارے بھوپال کے مولانا مصباح الدین صاحب فرمایا کرتے تھے کہ اس آیت کا تقاضا گھروں میں تعلیم کے ذریعے پورا ہوگا۔ تعلیم اگر ہوگی تو ذمہ داری آپ نبھا رہے ہیں، تعلیم اگر نہیں ہوگی تو سب سے پہلے تم ہی پکڑا جائے گا۔ گھر کے ہر فرد کو اس کی فکر لے کر جانا، یہ طے کر لو انشاءاللہ، میرے گھر میں آج سے تعلیم نہیں چھوٹے گی۔ جس گھر میں تعلیم ہوتی ہے، ایمان کے فیصلے نسلوں میں اللہ کر دیتے ہیں، ورنہ وہ گھر کی اولاد ارتداد کا شکار ہونے کے لیے تیار ہے۔ دوسرا میدان، لتنذر ام القرى، ڈرائیے ام القرا، شہر والوں کو، جس شہر میں تم رہتے ہو اس پورے شہر کی فکر کرو۔ اور شہر کے تقاضے کیسے پورے ہوں گے؟ حضرت مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا،
اپنے محلے کی گشت کو لازم کر لینے کے ساتھ پڑوس کے محلے کی گشت کو لازم کرو تو اس سے شہر کے تقاضے پورے ہوں گے. اور تیسری ترتیب لتنذر ام القرى ومن حولها, پوری دنیا کے گرد گرد دعوت کی محنت کے لیے آپ ڈراؤ. پوری دنیا کی محنت ایک اندرون کے تقاضے, بیرون کے تقاضے. اندرون کے تقاضے بھی پورے کرو, بیرون کے تقاضوں کو بھی پورے کرو. یہ میدان امت سے جب تک مضبوطی کے ساتھ گرفت میں رہے گا ارتداد کبھی نہیں آ سکتا. جب امت ان میدانوں کو چھوڑ دے گی تو پھر گھروں میں ارتداد کی لہریں چلے گی. کریں گے بھائی, موت تک اللہ ہم سب کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے بھائیو اب تقاضے پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئے ہیں. اللہ کے لیے اپنے جان اور مال کی قربانی دینے کے لیے کھڑے ہو جاؤ خدا کی بارگاہ میں. اب مجھے اپنے آپ کو اپنے جان کو مال کو پیش کرو. نہیں معلوم ہمارے تڑپنے رونے پھڑکنے سے پروردگار عالم کچھ کام لے لے اور دین اسلام کو تقویت کا سامان بنے.